अस्सलाम वालेकुम नाजरीन पाकिस्तान अफ़गानिस्तान कशीदगी और आज दोहा में मुज़ाकरात होने थे या होने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक पाकिस्तान की तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। इस पे बात करेंगे कि क्या सूरत हाल है और स्पेशली जंगबंदी के हवाले से। लेकिन आज जो एक और बड़ा हमला हुआ है मीर अली नॉर्थ वज़ीरिस्तान में, उसके बाद पाकिस्तान की क्या पोजीशन है, इस पे बात करेंगे। और आज और क्या जंगबंदी में एक्सटेंशन हो सकती है या नहीं हो सकती, अगर नहीं हो सकती तो क्या सूरत हाल होगी, और इस वक्त जो है दोनों ममालिक के दरमियान ज़मीनी जो सूरत हाल है वो क्या है, इस पे बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि आज सुबह आप लोगों को जिस तरह पता डेफिनेटली चला होगा कि मीर अली में जो मिलिट्री साइट है या जो मिलिट्री जगह है, पोर्ट है, वहाँ पे एक दीवार के साथ, बाउंड्री लाइन के साथ एक मतलब एक एक्सप्लोसिव लैडन जिसमें बहुत ज़्यादा वो था बारूदी मवाद से भरा ट्रक या गाड़ी जो है उसको दीवार से टकराया गया है। और इस पे टकराने के बाद जो है दीवार टूट गया है और इसके पीछे एक तो वो थे और साथ ही कहते हैं कि 10-12 जो सुसाइड बॉम्बर्स थे और उनके साथ असलहा था, वो अंदर जाने की कोशिश की है। बरवक्त कार्रवाई से अभी तक जो सिक्योरिटी ज़राए से रिपोर्ट सही आई है कि बरवक्त कार्रवाई से सारे दहशतगर्द जो है वो हलाक हो चुके हैं और अंदर कोई इस तरह काबिल ज़िक्र जो है नुकसान नहीं हुआ है। अब इस हमले के बाद और आज आप लोगों को एक और ख़बर भी आई होगी कि बाजौड़ में एक बारूदी मवाद से बड़ी गाड़ी को जो है उसको पकड़ा था और उसको डेटोनेट किया गया है। और कल से मुख्तलिफ जगहों पे मोमन, वज़ीरिस्तान, जगह बनू वगैरह में जो शिद्दत पसंद है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी है। अब तक जो इतलात है वो तकरीबन 50 शिद्दत पसंद जो है वो मारे गए हैं मुख्तलिफ कार्रवाइयों में। अभी ये जो सीज़ फायर हुआ है दोनों के दरमियान जंग बंदी, क्योंकि 2 दिन मुसलसल जो है 9 और 12 को हमने देखा कि बॉर्डर पे पहले दिन जब पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स किए थे पख्तिका में और बिरमल के इलाके में और काबुल में, काबुल वाला तो फिर अफगान तालिबान ने उस पर खामोशी इख्तियार की, उसको अभी तक वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं एयर स्पेस वायलेशन हुआ है। लेकिन पाकिस्तान ने फिर मुसलसल उसके बाद दूसरे दिन अफगान तालिबान ने बॉर्डर पे चतराल, बाजौड़, कोरम और वज़ीरिस्तान जो इन्हीं इलाकों पे बॉर्डर एरियाज़ पे हमले किए हैं। और उसके बाद जो है पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की। फिर दूसरे दिन दोबारा 2 जगहों पे यानी स्पिन बुलदक चमन, वहाँ पे बाबी दोस्ती जो है उसको अफगान साइड पे तबाह किया गया है और इस तरह कोरम में हमला हुआ है। लेकिन ड्यूरिंग दिस टाइम मुसलसल पाकिस्तान के जो जेट तैयारे हैं वो अफगानिस्तान की जो पूरी फ़िज़ा है उसमें वो मुसलसल परवाज़ें करते रहे हैं। और हमने फिर देखा कि काबुल में जो रिपोर्टेडली ज़राए के मुताबिक ये कि जो फितनल हिंदुस्तान है जिसमें स्पेशली BLA, TTP वगैरह उनके जो ठिकाने हैं उनको टारगेट किया गया है। और रिपोर्ट्स ये है कि बहुत ज़्यादा उसमें कैजुअल्टी हुई है। ये डेफिनेटली इस तरह कंदहार में भी हुआ, लेकिन फौरी तौर पर अफगान हुकूमत ने सऊदी अरब और कतर से रब्ता किया और उनके ज़रिए जो है जंग बंदी का जो एक रिक्वेस्ट आई है, जो पाकिस्तान ने कहा कि ठीक है हम 48 घंटों के लिए जंग बंदी करते हैं, मतलब ये कि 2 दिन के लिए हम जंग बंदी पे एग्री करते हैं, लेकिन अगर हम पे हमला होता है तो हम उसका जवाब देंगे। अब सूरत हाल ये है कि आज जो है शाम 6 बजे ये जंगबंदी का टाइम जो है वो ख़त्म होगा, लेकिन आज मुलाकात भी होनी थी दोहा में। अफ़गानिस्तान साइड से अभी तक जो रिपोर्ट्स आए थे वो थे कि मुल्ला याकूब उमरी साहब और साथ ही जो है अब्दुल हक वसीक जो कि GDI के हेड है वो नुमाइंदगी करेंगे अफ़गानिस्तान साइड से। लेकिन अभी तक जो मैंने फ़ॉरेन ऑफिस के सोर्सेज से पूछ लिया कि पाकिस्तान से कौन कौन जा रहा है ना, अभी तक जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो पता चला है कि अभी तक किसी का फैसला नहीं हुआ है कि वेदर ख्वाजा आसिफ साहब जाएंगे या DPM यानी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जाएंगे या SR स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव जाएंगे या इंटेलिजेंस चीफ जो है कौन ये पाकिस्तान की नुमाइंदगी करे। तो इसका मतलब ये है कि अब तो 3 बजने वाले हैं। 3 बजे अगर अभी तक डेलीगेशन गया नहीं है तो कतर तक आई थिंक ऑलमोस्ट 1.5 और या 2 आवर्स फ्लाइट तो होगी। तो उसके बाद वहाँ पे मुलाकात फिर बातें करना, तो मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि ये जो जंगबंदी है इसमें एक्सटेंशन होगी। और ये भी कभी इम्कान है कि ये जो आज हमला हुआ है मीर अली में, इसका जवाब पाकिस्तान देगा। तो हो सकता है कि जंग
جنگ بندی کا پیریڈ جو ہے اس کو بائی دیٹ ٹائم ایک اور جنگ بندی ہو جائے، لیکن یہ جنگ بندی مشکل ہے کہ اس میں مزید جو ہے اس میں توسیع ہو۔ فی الحال صورتحال یہی ہے کہ وہی جو 48 گھنٹے والا، اگر 3 گھنٹے میں یہ جنگ بندی یہ ختم ہو جائے گی اور نیکسٹ جو ہے اس کے لیے پھر مذاکرات ہو، لیکن ابھی تک مذاکرات کا پتہ نہیں لگ رہا ہے، کیونکہ پاکستانی سائڈ سے بھی کنفرم نہیں ہے، افغان سائڈ سے بھی کنفرم نہیں ہے کہ کون وہاں پہ جا رہا ہے۔ لیکن میں ایک بات کہہ دیتا ہوں کہ میرے خیال میں دونوں کو جنگ کو اوائڈ کرنا چاہیے، اسپیشلی افغانستان میں۔ افغانستان ٹھیک ہے، یہ سوشل میڈیا پہ یہ ٹپے بابو لالے وغیرہ اس کی اپنی ایک ہے، لیکن جو لوگ افغانستان میں، ابھی ایک بندہ امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، یورپ میں بیٹھا ہوا ہے، آسٹریلیا میں بیٹھا ہوا ہے، وہاں سے وہ جنگ کے جو ہے نا ڈرم بجا رہا ہے، وہ تو ٹھیک ہے، وہ تو خود سیکیور ہے، لیکن افغانستان کے اندر کیا صورتحال ہے اس پہ ہم نے دیکھنا ہوگا۔ ابھی دیکھیں تجارت ساری رک گئی ہے پاکستان سائڈ سے، میجر تجارت یہاں سے ہو رہی ہے، ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے نا ساری رک گئی ہے، ساری کمیونیکیشن رک گئی ہے۔ ادھر سے افغان طالبان نے ایک اور بڑی غلطی کی ہے، اور وہ یہ تھی پاکستانی انٹیلیجنس ذرائع کے مطابق کہ انہوں نے ریفیوجیز کو اپروچ کیا تھا تاکہ یہ پنجاب میں بھی کسی طریقے سے، کیونکہ پنجاب نے بڑا ان کا پولیس جو ہے انفارچونیٹلی خیبر پختونخوا پولیس تو لیڈرشپ، پولیس نہیں، پولیس کی لیڈرشپ اور سیاسی قیادت ڈیم کیئر اباؤٹ اٹ، لیکن پنجاب نے جو میجرز لیے ہیں ایک پل سے وہ کراس نہیں کر سکتے، مطلب اتنے اسٹرانگ میجر لیے ہیں۔ تو رپورٹ سے یہ آئی تھی کہ وہ ریفیوجیز کو اپروچ کر رہے ہیں، ابھی تک ریفیوجیز نے کسی نے بھی ان کا وہ ساتھ نہیں دیا ہے، لیکن یہاں پہ ایک الارم بیل جو ہے وہ بجایا گیا ہے کہ یہاں سے خطرہ ہو سکتا ہے، اور یہاں سے اب سارے ریفیوجیز کو جو ہے فوری طور پر نکالا جا رہا ہے۔ آج کل جو ہے تقریباً 1000 کے قریب جو ہے افغان مہاجر کو اسپن بولدک کی جو چمن بارڈر ہے اس کو کھولا گیا تھا اور اس کو کراس کیا گیا تھا، اس طرح تورخم میں بھی۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ لڑائی سے جو ہے عام لوگوں کا بہت زیادہ نقصان ہوگا، شاید بڑوں کا نہیں ہوگا، نہ عبداللہ قمری صاحب کا ہوگا، نہ کسی جرنیل صاحب کا، نہ کسی کمانڈر صاحب کا، نہ کسی مولوی صاحب کا، نہ کسی مفتی کا، لیکن عام لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اور اسپیشلی وہ لوگ، وہ افغان جو باہر بیٹھ کے جنگ کے لیے ہے نا تبل بجا رہے ہیں نا، بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ ادھر سے جنگ تباہی ہے دونوں سائڈ پہ۔ اگر کوئی کہے کہ ہم نے جنگ جیتی ہے نا تو وہ بیوقوف ہے، جنگ کوئی نہیں جیتتا ہے، جنگ دونوں سائڈ سے تباہی ہے، اور تباہی کا مطلب ہے کہ دونوں سائڈ کی شکست ہے، کیونکہ جب بات چیت ناکام ہو جاتی ہے، جب مذاکرات ناکام ہو جاتی ہے، جب انسانیت فیل ہو جاتی ہے، جب ایک دوسرے کے ساتھ رشتے فیل ہو جاتے تو پھر لڑائی ہوتی ہے۔ تو بہتر ہوگا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنگ بندی مزید بڑھ بھی جائے، اور افغانستان خدا را اس کو مزید جو ہے تجربات اس پہ نہ کرے۔ پہلے ہم نے القاعدہ کے لیے جو ہے 20 سال اس ملک کو لڑائی میں دھکیل دیا تھا، اب ایک اور کے لیے۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میں نے بڑے اچھے افغان دیکھے کہ وہ بھی خوش ہے کہ لڑائی چلتی رہے، حالانکہ 50 سال سے افغانستان میں لڑائی ہو رہی ہے۔ اگر لڑائی سے کوئی ملک ترقی کرتا، اگر لڑائی سے کوئی قوم ترقی کرتا تو آج افغانستان جو ہے یہ پوری دنیا کی سپر پاور ہوتی، لیکن اتنی عقل ہمیں نہیں ہے کہ ہمارے سامنے رزلٹ ہے جنگ کے، اور پھر بھی ہم خوش ہو رہے ہیں کہ جی اچھا ہے، ادھر مارو ادھر مارو، ہم یہ ہیں۔ کوئی کہتا ہے میں اتنا بہادر ہوں، کوئی کہتا ہے میری غیرت سب سے بڑی ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی غیرت سب سے بڑی ہے، سب سے زیادہ بہادر بھی آپ ہے، لیکن جنگ کو جو ہے نا یہ مزید جنگ کو ہوا نہ دے، کیونکہ جنگ تباہی لا رہے، اور افغانستان پہلے سے تباہ ہے۔ پاکستان بھی یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ وہ ہے، لیکن چلو ادھر تھوڑا سا یہ ہے، لیکن پاکستان کے ساتھ جو وار مشین سے میرے خیال میں افغانستان کے ساتھ اس کا عشر اشیر بھی نہیں ہے، تو کیا ہوگا؟ تباہی ہوگی۔ یہاں سے وہ آئیں گے، کبھی باجوڑ میں مار داڑ کریں گے، کبھی کرم میں کریں گے، کبھی خیبر میں کریں گے، کبھی وزیرستان میں کریں گے، لیکن یہاں سے جائیں گے وہ افغانستان کے میجر سٹیز کو ٹارگٹ کریں گے، جو تھوڑا بہت انفراسٹرکچر ہے وہ بھی تباہ ہو جائے گا۔ اور ایک ہے افغانوں کے لیے، افغانز آر ویری گڈ ان گوریلا وارز، کیونکہ گوریلا وار میں تو آپ پہاڑ میں چلے جاتے، جو کرنا ہے پہاڑ ایک پتھر کے پیچھے، تو نہ پھر ڈرون مار سکتا ہے، نہ جٹ مار سکتا ہے، نہ کوئی اور مار سکتا ہے، لیکن جب آپ سٹیز میں ہوتے ہیں تو اس وقت طالبان جو ہے وہ آفیسز میں ہے، ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے، وہ قندھار میں بیٹھے ہوئے ہیں، کابل میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہرات میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس دفعہ اس اے ڈفرنٹ بال گیم۔ تو اس لیے جنگ کو اوائڈ کرنا چاہیے، دونوں ملکوں کو جو ہے امن کے ساتھ، تاکہ دونوں عوام بھی ترقی کرے، امن کے ساتھ رہنا چاہیے۔